جو جدید لب و لہجے کی نمائندگی کرنے والا شاعر ہے اور دانشور ہے, مفکر ہے, خطیب ہے, شاعر ہے, میں بس اتنا کہہ سکتا ہوں کہ میرے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ میں اس شاعر کو آواز دینے جا رہا ہوں. میں گزارش کر رہا ہوں محترم ڈاکٹر نسیم الظفر صاحب سے کہ آئیں, سنبھلی سے کہ آئیں اور منظور نظامی پیش کریں. نعرہ سبحان اللہ کا سوال کریں. جو حضرات مجھ سے کسی یادداشت کی توقع نہ رکھیں, بہت کم شعر یاد رہتے ہیں, اس لیے مجبوراً کاغذ کا سہارا لینا پڑنے لگا. وقت تھا کبھی کاغذ کے بغیر پڑھا کرتے تھے, اب حالات یہ ہیں کہ خود اپنا کہا ہوا شعر یاد نہیں رہتا. تو بہر کیف چلو سے گرا آپ تو برہم ہوئی تقریر, چلو سے گرا آپ تو برہم ہوئی تصویر, آئینہ ٹھہر جاتا ٹھہرنے نہیں دیتے. چلو سے گرا آپ تو برہم ہوئی تصویر, آئینہ ٹھہر جاتا ٹھہرنے نہیں دیتے, کہ نم دامن عصمت نہ کہیں پیاس کا ہو جائے پر چھائی بھی پانی پہ اترنے نہیں دیتے. نم دامن عصمت نہ کہیں پیاس کا ہو جائے پر چھائی بھی پانی پہ اترنے نہیں دیتے. اور حضرات آپ کے یہاں مصرع تھا آباد میں, اسی نے مجھے ایک مطلع ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ اس قدر لہجے عباس میں غصہ ہو رہا ہوں, اس قدر لہجے عباس میں غصہ ہوگا جتنا تہذیب شجاعت کا تقاضا ہوگا. اس قدر لہجے عباس میں غصہ ہوگا جتنا تہذیب شجاعت کا تقاضا ہوگا. یہ نہ سوچا کہ ہیں عباس کے شاگرد اثر, یہ نہ سوچا کہ ہیں عباس کے شاگرد اثر, ہرملا بس یہی سمجھا تھا کہ بچہ ہوگا. یہ نہیں سوچا ہیں عباس کے شاگرد اثر, ہرملا بس یہی سمجھا تھا کہ بچہ ہوگا. اور ممکن نہیں, چار مصرے سن لے کے, ممکن نہیں کہ سر کو اٹھا کر ہوا چلے, ممکن نہیں کہ سر کو اٹھا کر ہوا چلے, عباس کے جلال سے انکار موت ہے. ممکن نہیں کہ سر کو اٹھا کر ہوا چلے, عباس کے جلال سے انکار موت ہے, عباس کے جلال سے انکار موت ہے. خط نظر کے پاس نہ پھٹکی سپاہ شان, خط نظر کے پاس نہ پھٹکی سپاہ شان, واقف تھے سب لکیر کے اس پار موت ہے, واقف تھے سب لکیر کے اس پار موت ہے. اور مطلب پیش کر رہا ہوں کہ عجیب معجزہ کردگار ہے عباس. ابھی یہ بھی مصرع تھا شاید جائز کا, عجیب معجزہ کردگار ہیں عباس, عجیب معجزہ کردگار ہے عباس, کٹا کے ہاتھ بھی با اختیار ہے عباس. معاف کیجیے گا, عجیب مصرع تھوڑا اصلاح کے ساتھ پڑھ رہا ہوں کہ عجیب معجزہ کردگار ہے عباس, بغیر ہاتھوں کے با اختیار ہے عباس, بغیر ہاتھوں کے با اختیار ہے عباس. اور اسیرے دائرے موت و زندگی ہم ہیں,
اسیرے دائرے موت و زندگی ہم ہیں، حیات و موت کی سرحد کے پار ہے عباس. اسیرے دائرے موت و زندگی ہم ہیں، حیات و موت کی سرحد کے پار ہے عباس. او خدائے مملکت صبر و اعتبار حسین، خدائے مملکت صبر و اعتبار حسین، وفا کے ملک کا پروردگار ہے عباس. وفا کے ملک کا پروردگار ہے عباس. اور یہی ہیں شیخ نے کہا، یہی ہیں باب حوائج کے معنی و مفہوم، یہی ہیں باب حوائج کے معنی و مفہوم کہ خدا کا ملک تیرا اختیار ہے عباس. یہی ہے باب حوائج کے معنی و مفہوم، خدا کا ملک تیرا اختیار ہے عباس. اور آخری شعر پڑھ رہا ہوں کہ جہاں ہے تخت سلیمان کی آخری پرواز، جہاں ہے تخت سلیمان کی آخری پرواز، وہاں سے آگے تیرا راہوار ہے عباس. وہاں سے آگے تیرا راہوار ہے عباس. وہاں سے آگے تیرا راہوار ہے عباس. اور ایک مطلب دو تین شعر سن لیجیے کہ بتا نا شعر یاد نہیں رہتے مجھے، بس مجھے چکر میں تو کتا لے بڑا. ایک مطلب اور دو تین شعر سن لیں. جو لوگ بیٹھے ہیں کم سے کم وہ لوگ آگے آ جائیں. ڈاکٹر صاحب یہ سمجھ لیجئے ہمارے عہد کا بہت بڑا نام ڈاکٹر نسیم مظفر، ان کی شاعری سن کے ہم لوگوں نے شعر کہنا سیکھا. جو لوگ باہر بیٹھ گئے سستانے کے لیے اندر آ جائیں برائے مہربانی، اور تھوڑا سا موڈ بنا دیں تاکہ دیکھیے کچھ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، ہم جیسے لوگ جن میں ابھی پڑھنے کی طاقت ہے وہ آپ کے قریب جا کے شعر پڑھتے ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحب جیسوں سے شعر لینے کے لیے آپ کو ان کے قریب آنا پڑے گا. ایک باواز بلند سلوات پڑھیے گا. ایسا نہ لگے کہ آپ تھک گئے، کیونکہ ہماری محفلیں کبھی ختم نہیں ہوتی ہیں، آئندہ سال تک کے لیے ملتوی ہوتی ہیں. یہ نہ لگے کہ محفل ختم ہو رہی ہے، ایسا لگے کہ شروع ہو رہی ہے، کیونکہ آئندہ سالوں کے جب ایپیسوڈ ملائے جائیں تو یہ پتہ نہ چلے کہ کہاں پہ کوما لگا تھا. پولیس اسٹاپ تو لگتا ہی نہیں ہمارے یہاں. نعرہ حیدری، ارے وہ تو میں وہ میں پیش کر دوں گا، لیکن میں تین چار شعر آپ تک پہنچے ہی نہیں ہوں گے وہ پیش کر رہا ہوں. کہ اجل کے مذاق موت کا اثر اڑا کے آئے ہیں، مذاق موت کا اثر اڑا کے آئے ہیں، جہاں تھا رونا وہاں مسکرا کے آئے ہیں، جہاں تھا رونا وہاں مسکرا کے آئے ہیں. کدھر ہے شام، کہاں ہے شام، کدھر ظلمتوں کے سائے ہیں، کہاں ہے شام، کدھر ظلمتوں کے سائے ہیں. تلاش کرنے سروں کے چراغ آئے ہیں، تلاش کرنے سروں کے چراغ آئے ہیں. کہاں ہے شام، کدھر ظلمتوں کے سائے ہیں، تلاش کرنے سروں کے چراغ آئے ہیں. علی کے در کے فقیروں پہ اعتراض نہ کر، علی کے در کے فقیروں پر اعتراض نہ کر. تو اب پڑھائی ازل کے پڑھے پڑھائے ہیں، علی کے در کے فقیروں پہ اعتراض نہ کر، تو اب پڑھا یہ ازل سے پڑھے پڑھائے ہیں. اور زمین گرم پا کھلتے ہوئے لہو کے یہ پھول، زمین گرم پا کھلتے ہوئے لہو کے یہ پھول، نبی کے وعدے تھے شبیر نے نبھائے ہیں، نبی کے وعدے تھے شبیر نے نبھائے ہیں. تلاش کرنے سروں کے چراغ آئے ہیں، کہاں ہے شام، کدھر ظلمتوں کے سائے ہیں، کہاں ہے شام، کدھر ظلمتوں کے سائے ہیں. سروں کے چراغ آئے ہیں، کہاں، مطلب سنیں جرا رائے،
کہاں یہ نفس کی تہذیب کربلا سے الگ، کہاں یہ نفس کی تہذیب کربلا سے الگ، سب اپنی حد میں ہیں، پانی الگ ہے پیاسے الگ. کہاں یہ نفس کی تہذیب کربلا سے الگ، سب اپنی حد میں ہیں، پانی الگ ہے پیاسے الگ. ندی ہے چاٹ رہی ہے جو تلوے پیاسوں کے، ندی ہے چاٹ رہی ہے جو تلوے پیاسوں کے، وہ تشنگی ہے جو بیٹھی ہے القما سے الگ. وہ تشنگی ہے جو بیٹھی ہے القما سے الگ. اور حسین حسین باغ رہے ہیں حیات دنیا کو، بٹھا کے موت کو میدان کربلا سے الگ. حسین باغ رہے ہیں حیات دنیا کو، بٹھا کے موت کو میدان کربلا سے الگ. بٹھا کے موت کو، ایک مطلب مجھے اور یاد آ گیا، قصیدے اور بھی ہیں، قصیدے اور بھی ہیں دہرو انما سے الگ، قصیدے اور بھی ہیں دہرو انما سے الگ. مگر رہا نہ کوئی باب سیدہ سے الگ، مگر رہا نہ کوئی. اور اب یہاں سے شیر سن لیں کہ نبی کے دوست ہیں، عزت سے ان کو بٹھلاؤ. شیر سنے کہ نبی کے دوست ہیں، عزت سے ان کو بٹھلاؤ. ادھر علاقے کثیر و حلتا سے الگ، نبی کے دوست ہیں، عزت سے ان کو بٹھلاؤ. ادھر علاقے کثیر و حلتا سے الگ، نسیریوں سے کہو تھوڑا غور اور کریں، نسیریوں سے کہو تھوڑا دو تھوڑا غور اور کریں، علی کے وصف ہیں اللہ سے ذرا سے الگ.